ما كي زاد الشهيد جيراني مقدميش سجا دنشين بقي علي هزا السلطان مقارفين محبوب العالم مقدوم الشيخ كمزا كشميري رحمت الله. جي آج کے عرس کے بارے میں بتائیں یہ عرس آج جس دربار میں ہم یہاں تشریف فرمائے یہ سید تاج الدین حمدانی رحمت اللہ علیہ جس جو یہاں میں ہمارے محسن ہیں سب سے پہلے یہاں بلبل صاحب جو ترکستان سے آئے عبد الرحمن بلگرام رحمت اللہ جنہوں نے یہاں پہ اسلام کی بنیاد ڈال اس کے بعد ہمارے محسن امیر کبیر میر سید علی حمدانی قدس اللہ سر العظیم جنہوں یہاں شاہی حمدان صاحب تشریف فرما ہوئے اس کے بعد جو تہذیب تمدن کلچر کشمیر آرٹس کرافٹس وہ سب کچھ ہمیں ہماری اسی انہیں کی دین ہے اور اس کے بعد شاہی حمدان علیہ رحمت کے بعد یہ ہمارے محسن سید تاج الدین حمدانی رحمۃ اللہ علیہ میں زبردست انہوں نے بہت ساری اس کے لیے محنت کی ہے بہت سارے تکالیف برداشت کیے اس دین اسلام کو اس یہاں بنیاد کے لیے جی جی جو آج کل یہ خوشک سالی ہے اس الله